वांगचुक का वही हाल कर रहा है जो हमने अपने ही Okay, let's go. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं लैला और मैं हूँ अफजल। दोस्तों, आज हम जिस तहरीक के बारे में बात करना जा रहे हैं, वैसी तहरीक पाकिस्तान में भी चली थी, बिल्कुल, लेकिन इंडिया में भी चली है। इंडिया में फनकार बड़े दुखी हैं, परेशान हैं, जो कि एक तो काकरोच पार्टी है और एक हैं सोनू वांगचू, जिन्होंने आपने देखा होगा कि 18 दिन से अपनी खुराक बंद की हुई है स्टूडेंट्स के हक के लिए, क्योंकि पर्चे लीक किए गए। वहाँ के वजीर और ये तालीम ने, सिस्टम पे एक दब्बा है, हाँ जी, तो ये क्योंकि आप जो पहले वहाँ के मिनिस्टर है ना, वजीर तालीम, बिल्कुल उनसे वो इस्तीफा मांग रहे हैं पहले कि पहले बहुत हम आपको ना नुकसान हुआ इसका। दो बहुत फेमस अदाकारों के पहले वीडियो सुनाते हैं। ये पहले सोनाक्षी सिन्हा का सुनाते हैं। जब ये आदमी मर के चले जाएंगे तब आप उठेंगे, और वो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी? ठीक नहीं हो रहा जो हो रहा है। आई जस्ट वांटेड टू से दैट। आई थिंक हमें तो डेफिनेटली अपनी आवाज उठानी चाहिए, हमें अपनी आंखें खोलनी चाहिए। देखा जी सोनाक्षी, यहाँ पर हमारी अदाकारों का सिर्फ नंगे होने पे जोर है, वहां की इतनी बड़ी अदाकारा उसका दे दिया। आपने कभी बड़े देखा बड़े है? यूट्यूबरों ने, बड़े बड़े अदाकारों आप ये ने, देखें कि यहाँ नसीरुद्दीन शाह, सब अभी ने कहा अभी है कि भाई नसीरुद्दीन बहुत जुल्म हो रहा है। ये देखें, ये नसीरुद्दीन शाह की बात सुने, रो भी रहे एक हैं। जाहिल इस मुल्क की रहनुमाई करे तो उसका दिल यही चाहेगा कि पूरा मुल्क उसी की तरह जाहिल, ना समझ, ना काबिल और बेरहम बने। इस वक्त मेरा दिल भी भरा हुआ है और मैं गुस्से से खौल भी रहा हूं ये देखकर कि हमारे इन बच्चों के साथ किस तरह जुल्म का बर्ताव किया जा रहा है उन गुंडों के हाथों। कभी अपने बच्चों के बारे में भी सोचा करो और ये भी सोचो कि तुम्हारा अंजाम तुम्हें भी एक दिन मिलेगा जरूर। इन सब बच्चों से मैं कहना चाहता हूं कि हिम्मत ना हारें। बहुत से लोगों की हमदर्दी आपके साथ है, बहुत से लोग आपके साथ हैं। आप लोग अपनी लड़ाई लड़ते रहें, हम हाँ सब जी, आपके बिल्कुल, साथ हैं। हम भी इनके साथ हैं और पूरा पाकिस्तान भी इनके साथ है, क्योंकि यूथ जो है ना, बिल्कुल, यंगस्टर्स। बिल्कुल तो दोस्तों, मैं यहाँ बात करता हूँ काकरोच पार्टी की। बिल्कुल, यहाँ पे हम काकरोच मनाजिर भी पार्टी, लगा रहे हैं जो कुछ हो रहा अभिजीत है। दीपक नाम का एक लड़का है, हिंदुस्तानी है, लेकिन वो अमेरिका में रहता है। उन्होंने वहां पे कोई डिग्री भी ली है, उम्र उसकी है 32 साल। उसने हिंदुस्तान में बैठ के, एक स्टूडेंट हो के कोई मसला था तो वहां के हिंदुस्तान के चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि आप लोग काम काज करते नहीं हो, जेंजी, आप लोगों की मिसाल है काकरोच हो जैसी। तो फिर उस अभिजीत ने वहीं से तहरीक शुरू की, हमने पहले भी दोस्तों और हमने पहले भी हमारा वीडियो लगा हुआ है हमारे चैनल पे, देखिएगा वो भी। तो रातों रात तकरीबन 28 मिलियन फॉलोअर्स हो गए उनके इंस्टाग्राम पे, जिसने रिकॉर्ड तोड़ा किसी पार्टी का। बिल्कुल फिर वो स्टूडेंटों के लिए, जब वो उनको पता चला बीजेपी सरकार को, बिल्कुल। उन्होंने अपना वो जो चीफ जस्टिस का रिमार्क्स थे ना, वो वापस करके एक बयान दिया। अच्छा दोस्तों, साथ साथ ना हम सारी ये जो वीडियो आजकल- चलते रहेंगे। आजकल वहां पे हो रहा है ना इंडिया में, बिल्कुल। जिस तरह स्टूडेंट्स को मार रहे हैं, 80 स्टूडेंट जो है ना मर गए हैं इसी मामले में। खुदकशी कर ली उन्होंने कि उनके पेपर लीक हुए। क्योंकि जाहिर बात है, जहाँ और पे सोनू वांगचू भी, जो कि 18 दिन से भूखे हैं, और उन्होंने कहा कि ये वजीर तालीम इस्तीफा दे, वो भी शामिल है छोटा इस सा तहरीक उनका में। एक मुतालबा है। जंतर मंतर में जो है वो जिसमें ना जंतर मंतर में आने की जो बिल्कुल। है भूख हड़ताल में बैठे हैं जंतर मंतर में, और स्टूडेंट्स के पेपर लीक हुए जिन्होंने इतनी यानी कि मेहनत से पढ़े थे। तो इसी जो इस वक्त मोदी सरकार की गवर्नमेंट है, जहाँ पर करप्ट वजीर बैठे हैं, राहुल गांधी को भी सड़कों पे खींचा जा रहा है। बिल्कुल सब और दूसरी बात यह है कि जब वो स्टूडेंट्स का पता चला ना, बिल्कुल तो उन्होंने चीफ जस्टिस को कहा कि जब आपने हिंदुस्तान को गटर बनाया है, बिल्कुल। तो फिर हमारे ही जैसे काकरोच रहेंगे। तो आप बताएं ना इनको कि वो आ गया है इंडिया, ये बताएं जल्दी जल्दी। तो वो हिंदुस्तान भी पहुंच गया है, हाँ, और पहुंच वो गए। लीड कर रहा है, और उनका भी मुतालबा यही है, जिस तरह लेकिन चूंग एक वो सेकंड। जो ये इंसान है, सोनू वांगचू, सोनू वांगचू जो है ना, उनकी सोनू तरह वांगचू। उनका भी मुतालबा है कि जब तक तालीम के मिनिस्टर इस्तीफा नहीं देंगे और हमारे सिस्टम में ऐसे पुराने ख्यालात की चीजों को खत्म नहीं किया जाएगा, तो मैं खुद लीड करूंगा। और वो अमेरिका से आ और गए। जहालत यानी कि ये सोनू वांगचू वो हस्ती हैं जैसे हमारे डॉक्टर कदीर थे, बिल्कुल। इन्हें दुनिया ने अवार्ड दिया। इन्होंने वहाँ पर वो जो है लद्दाख में जो स्कूल है, वहाँ बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को सोलर बनाने सिखाए,
اور وہاں کی برف کو پگھلا کے کیسے پانی بنانا ہے، یعنی کہ ایسے ہندوستانی آرمی کے لیے بھی انہوں نے ایک ایسے سولر ایجاد کیے جس میں سردی میں کہ جس میں دن میں وہ بجلی بناتے ہیں اور رات کو وہ ہیٹ اپ دیتے ہیں تاکہ سردی میں وہ کام آ سکے. اور انہی کے بارے میں سوناکشی سینہ بھی اور سب لوگ پیغام دے رہے کہ جب اور یہ 18 دن سے بالکل جب وہ یہ بھوک ہڑتال پہ ہیں اور اس کی وزن مزید گر رہا ہے، یعنی کہ وہ چل بھی نہیں سکتا. ہاں یہاں پہ ہم ویڈیو لگا رہے ہیں. لیکن اندازی کی بات یہ ہے کہ ہندوستان کا کوئی بھی منسٹر، سرکاری کوئی بھی بندہ 18 دن میں ان کے پاس بھی نہیں آیا. وہی دوستو حال ہے جو ہمارے ملک کا ہے، تقریباً وہی حال ہے. اور ایسے لگ رہا ہے کہ پاکستان کی خبریں ہم سن رہے ہیں، اور جیسے ٹرک بھر بھر کے آ رہے ہیں، جیسے ان پر ظلم پولیس کی لاٹھی چارج لڑکیوں پہ، لڑکوں پہ، چھوٹے چھوٹے بچوں پہ. جیسے ہو اور رہا آپ کو پتہ ہے ابھیجیت دیپک کو امریکہ میں دھمکیاں مل رہی تھی کہ ہم یہاں بیٹھ کے بھی تمہارا صفایا کر سکتے ہیں. یعنی کہ یہ لوگ گورنمنٹ نہیں کر رہے بی جے پی، یہ ڈکیت سرکار بن گئی ہے. بالکل تو جتنے بھی لوگ ہندوستان کے ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ہم سب آپ کے ساتھ ہیں اور سب سوشل میڈیا پہ آواز اٹھائیں گے اور ہماری دعا. بلکہ میں بھی اپنے ہر پلیٹ فارم پہ یہ بات کروں گی، کیونکہ کوئی بھی بندہ باضمیر ہو اور وہ کہیں پہ بھی رہتا ہے اس کے ساتھ ہیں ہم، کیونکہ اس لیے کہ انسانیت کے ساتھ، انسانیت سب سے بڑا مذہب ہے. اس میں بات کوئی سیاست کی بھی نہیں ہے، اس کے بعد کوئی ملکوں کا بھی نہیں ہے، پارٹی کی بھی نہیں ہے. یہ ینگسٹرز کے ہوتے ہیں کہ پرانے خیالات کے جتنے بھی سیاستدان ہیں اب ان کو چھٹی دینی چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ دوستو دنیا میں اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو عظیم انسانوں کو اسی طرح ہی مار دیا گیا ہے. یعنی کہ جو بھی عظیم انسان ہوتا ہے نا، جو حق کے لیے اٹھتا ہے، اس کے ساتھ یہی سلوک کرتے ہیں. اس وقت کے جو لوگ فرعون ہوتے ہیں نا، فرعون، وہ ایسے ہی سلوک کرتے ہیں جیسے ڈاکٹر قدیر کے ساتھ پاکستان میں ہوا، بھٹو صاحب اور بہت سارے لوگ، قائد اعظم، بہت سارے لوگ ہیں جن کے ساتھ ایسا سلوک ہوا، جن کی کوئی اب قدر ہی نہیں پاکستان میں. اور ہندوستان کے بھی جتنے ینگسٹرز ہیں نا بیچارے، وہ دوسرے ملکوں میں جا کے ان سے کام لیے جاتے ہیں. حالانکہ اپنے ملک میں ان گورنمنٹوں نے، بی جے پی سرکار میں 12 سال میں ان کو کیا دیا ہے؟ بالکل، یہ صرف سارا پیسہ تو فلموں پہ لگا دیتے ہیں یا ہتھیاروں پر، بس اور ان چیزوں پہ. وہ بھوکے ننگے پھرتے ہیں ان کی عوام ساری. اور جو بھی ہندوستان میں ہوتا ہے تو اس کا الزام ہمارے پاکستان پہ لگ جاتا ہے کہ بھئی پاکستان کے لوگ آئے اور پاکستانی اتنے ویلے لوگ نہیں ہیں. لیکن ویسے بھی پاکستان میں بھی خیر الزام ایسے لگا دیتے ہیں ان پر. بالکل حکومتیں کرتی ہیں مگر یہ کام دوستو یاد رکھیں، حکومتیں کرتی ہیں، عام جنتا نہیں کرتی، عام لوگ نہیں کرتے. عام لوگ ایک دوسرے سے محبت رکھتے ہیں، بھائی چارہ رکھتے ہیں. یہ حکومتیں گیم میں کھیلتی ہیں کر کے خود ہی، اور کہہ دیتے ہیں اس نے کیا. ہمارا ویڈیو ہندوستان میں جہاں پہ بھی لوگ دیکھ رہے ہیں سب لوگ نکلے، اور سونو وانگچو کے لیے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب ان کا ساتھ دیں، اللہ ان کی مدد کرے. پہلے وزیر تعلیم سے استعفیٰ مانگے، ان کو گھر بھیجیں، بالکل، کیونکہ جو سٹوڈنٹس بیچاروں نے سال بھر محنت کی ہے اور اور پیپر لیک ہو جائے تو پھر ان کی محنت تو گئی. مودی سرکار جو پر تقریریں کر رہے ہیں، نیچے وہ جو بیچارے کر رہے ہیں اور وہ تقریریں کر رہے ہیں، یہ ویڈیو میں دوستو یہ مودی سرکار جو گئے تھے ایک جگہ پہ، وزیر اعظم تھی، فیمیل تھی، ان سے ہنس ہنس کے ان کو ٹافیاں دے رہے ہیں. بھئی یار تم لوگوں کو کس نے کرسیوں پہ بٹھایا؟ بچیوں کو بٹھا رہے ہیں مودی اور سرکار. تم لوگ اپنی اتنی بوڑھی عمر میں یہ اور ٹرمپ یہ سارے، تم لوگ ابھی بھی کیوں نہیں چھوڑ رہے ہو ان عوام اور ان ینگسٹرز کو راستہ کیوں نہیں دے رہے ہیں آپ لوگ؟ بالکل بات یہ ہے کہ دوستو ہر ملک میں نا تقریباً جو حکمران ہیں ظالم ہیں. اگر آپ بنگلہ دیش میں ایسا ہوا، ینگسٹرز نکلے، تختے گرے، گورنمنٹ کی چھٹی، بھاگنا پڑا گورنمنٹ کو. انڈیا میں اب یہ تحریک شروع ہوئی اور یہ تحریک پوری دنیا میں چلے گی. جو کرپٹ لوگ گورنمنٹوں میں بیٹھے ہیں وہ اپنے بوری بستر یوں بس نکالیں اور کس سے ختم ہونے کیونکہ دوستو کہتے ہیں نا کہ ظلم جب حد سے گزرتا ہے تو مٹ جاتا ہے. تو یہ مٹ جائیں گے. ظلم کہاں تک کریں گے؟ مٹ جائیں گے. ظلم ظالم ہمیشہ کے لیے نیست و نابود ہو جاتے ہیں، اور جو حق پر چلتے ہیں نا وہ جان دے کر بھی امر ہو جاتے ہیں. سوشل میڈیا پہ بھی یہ آواز اٹھائیں، کاکروچ پارٹی کو سپورٹ کریں. ایران میں بھی آپ نے دیکھا کہ وہاں کے رہبر نے اپنی جان دے کر ہمیشہ کے لیے مرد مجاہد تھا، مرد مجاہد. اور جو بھی انسان ہو اپنے ملک کے ساتھ لائل ہونا چاہیے، اپنے لوگوں کے ساتھ اس کو لائل ہونا چاہیے، چاہے وہ عام بندہ ہے چاہے کوئی بھی بندہ ہے. اس سے سیاست کا کوئی تعلق نہیں، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. شہید کیا گیا، بالکل. پیچھے صرف 2 کمروں کا گھر انہوں نے چھوڑا ہے، کوئی بینک بیلنس، کوئی جزیرے نہیں چھوڑے. اسے کہتے ہیں مرد مجاہد. تو دوستو انڈیا والوں کو ہم کہیں گے کہ اٹھ جاؤ، اٹھ جاؤ، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے. خدا کے لیے اٹھ جاؤ، بھگوان کے لیے اٹھ جاؤ، جس کو تم مانتے ہو اس کے لیے اٹھ جاؤ. یہ جو سونو وانگچو ہیں ان کو بچا لو، کیونکہ بچا لو ان کو. اور سب نکلے اپنے گھروں سے اور بالکل اپنے مطالبات منظور کریں. ملتے ہیں مزید ایسی ویڈیوز. اللہ حافظ.